अजान दे दें। اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج کے جمعہ میں نصف گھنٹے کی تاخیر کا سبب صرف یہ بنا کہ گزشتہ تین جمعہ سفر کی حالت جمعہ سفر کی حالت میں آئے جو ڈیڑھ بجے شروع ہوتے تھے اور مسلسل تین دفعہ ڈیڑھ بجے جمعہ پڑھنے کے نتیجے میں یہ بات ایسی پختہ ذہن میں بیٹھ گئی کہ آج بھی ڈیڑھ بجے ہی جمعہ ہوگا کہ ذہن اس طرف گیا ہی نہیں کہ اسے پہلے ایک بجے یہاں جمعہ ہوا کرتا تھا اور یہاں بھی کسی نے مجھے توجہ نہ دلائی بلکہ جمعے کی یاد دہانی بھی سوا بجے کرائی گئی. بس اس لیے جو میری ذہنی تیاری تھی کہ ڈیڑھ بجے میں جمعہ پڑھوں گا اسی پر میں قائم رہا اور آج جمعہ ڈیڑھ بجے ہی ہو رہا ہے.
یہ جمعہ ایک خاص جمعہ ہے کیونکہ فرائیڈے دا ٹینتھ ہے آج, اور اس پہلو سے اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ہمیں امید ہے کہ خدا تعالیٰ آج کے دن بھی بہت سے نشان دکھائے گا. جو نشان ہمیں دیکھنے میں آئیں گے, جو بھی خدا کی طرف سے خیرات ملے گی, ہم اس پر خوش ہوں گے, اس کا سجدہ تشکر بجا لائیں گے. لیکن ابھی آنے سے پہلے گیمبیا سے امیر صاحب کا جو فون آیا ہے وہ بھی اپنی ذات میں ایک نشان ہے. ہر جمعہ خدا تعالیٰ کوئی نہ کوئی اپنی جھلکیاں, اپنے کرشمے ایسے دکھاتا ہے جس سے دل مزید سجدہ ریز ہو جاتا ہے. گیمبیا میں جو شرارت چل رہی تھی, جس کے متعلق میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ خدا تعالیٰ نے مجھے علیہ اللہ بکاف نبدہ کے ذریعے بار بار خوشخبری دی, اور اس کے بعد میں نے فکر کرنا بند کر دیا. اس واقعہ کے بعد ہر جمعے خدا تعالیٰ کوئی تازہ نشان ضرور دکھاتا ہے, اور آج کا نشان انہوں نے یہ بتایا کہ وہ سیکرٹری جنرل جو بوجنگ صاحب کے بعد سب سے زیادہ شرارت کر رہا تھا اور بہت تکبر سے کام لے رہا تھا, آج گیمبیا ریڈیو میں اعلان ہوا ہے کہ اس کو برطرف کر دیا گیا ہے. بس یہ ایک چھوٹی سی بات سہی, مگر امید ہے کہ اس کے نتائج بہت دور رس نکلیں گے, اور خدا تعالیٰ کی طرف سے جو بھی انعام ملے, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, ہم تو اس رسول کے غلام ہیں جو بارش کے پہلے قطرے کو بھی اپنی زبان پر لیا کرتا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس لیے نشان خواب چھوٹا سمجھیں یا بڑا سمجھیں, جو اللہ کا فضل ہے وہ اللہ ہی کا فضل ہے, اسی کی دین ہے, اس پر ہمیں ہمیشہ شکر گزار رہنا چاہیے. اس جمعے سے تعلق میں مجھے خیال تھا کہ میں کوئی ایسا اہم مضمون بیان کروں جو فرائیڈے دا ٹینتھ کی نسبت سے موضوع ہو. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بعض اسے اتفاق سمجھیں گے, مگر میں ایک الہی اشارہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دو بڑی بڑی جماعتوں کی طرف سے مجھ سے مطالبہ ہوا چند دن پہلے کہ اس سال ان کے لیے کوئی ایسا ٹارگیٹ مقرر کروں, ایسا مطمئن نظر بیان کروں کہ جس میں وہ ساری دنیا کی جماعتوں سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں, ان میں ایک جرمنی اور ایک امریکہ. ان دونوں نے درخواست کی کہ ہمیں کوئی ایسی بات بتائیں کہ ہم اس میں غیر معمولی محنت کر کے سب دنیا سے آگے بڑھ جائیں. تو اس وقت مجھے خیال آیا کہ وہ غیر معمولی کون سی ایسی محنت ہو سکتی ہے جو سب محنتوں پر فائق ہو. تو دماغ میں نماز ہی ابھری, اور مجھے خیال آیا کہ نماز سے بہتر اور کوئی تلقین نہیں, ممکن نہیں. اس لیے دونوں جماعتوں کو آج میں نماز کا ٹارگیٹ دیتا ہوں کہ نماز میں غیر معمولی محنت کریں, اور تمام خدام اور انصار بھی جو ان کے زیر اثر ہوں, اور بچے اور عورتیں جن تک یہ پیغام پہنچایا جا سکے, سب پر نماز کے بارے میں محنت کریں, کیونکہ وہ مرکزی چیز ہے. اگر یہ سنور جائے تو سب کچھ سنور جائے گا. نماز ہی دراصل عبادت کا معراج ہے. نماز پر جتنا بھی غور کریں اتنا ہی کم ہوگا, اور ہر غور کے نتیجے میں نئے نکات سامنے آتے ہیں, نئی گہرائیوں میں انسان کا ذہن اترتا ہے, نئے عروج حاصل کرتا ہے. اور نماز وہ جگہ ہے جہاں بلندی اور پستی اپنے عروج اور مزاج کے انکسار کی وجہ سے ایک ہو جا کرتی ہیں. یہ ایک فرضی کہانی نہیں بلکہ ایک گہری حقیقت ہے کہ نماز کے معراج کا تعلق انسان کے انکسار سے ہے. سب سے بڑا معراج سجدوں میں ہوتا ہے, اور سجدہ ایک ایسی حالت ہے جس میں انسان زمین کے ساتھ لگ کر اپنی انتہائی پستی کا اقرار کرتا ہے, اور وہیں سے سبحان رب العلیٰ کی صدا بلند ہوتی ہے کہ پاک ہے میرا رب جو سب سے بلند ہے. بس ہر ترقی کا راز انسانی نفس کی اس پستی میں ہے جو وہ خود خدا کی خاطر اختیار کرے, اور اسی سے ساری ترقیاں وابستہ ہیں. اور نماز نے ہمیں یہ گر سکھایا ہے. اس پہلو سے
جب میں نے ان دونوں کو نماز کا ٹارگٹ دیا تو ساتھ ہی مجھے خیال آیا کہ اس جمعے کا مضمون بھی خدا تعالیٰ نے خود ہی سکھا دیا ہے کہ یہ جمعہ جس نئے سال کا آغاز کرے گا اس میں جماعت احمدیہ غیر معمولی طور پر نماز کی طرف متوجہ ہو جائے۔ اس کی ضرورت اس لیے بھی پیش آئی کہ سفر کے دوران ایک واقعہ گزرا جس کا میری طبیعت پہ گہرا اثر تھا۔ ایک احمدی بچی نے جو شادی شدہ ہیں آگے اس کے بچے بھی ہیں، اس نے اپنے خاندان کی ملاقات کے بعد مجھ سے الگ وقت چاہا کہ چند منٹ میں نے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ جب میں نے وقت دیا تو اس پر ایسی دقت طاری ہوئی کہ بات کرنا مشکل ہو رہی تھی۔ مجھے کئی قسم کے وہم آئے کہ اس بیچاری کو شاید خاوند کی طرف سے کوئی جسمانی یا مالی دکھ ہے یا اور مسائل ہیں یا ساس سسر وغیرہ کی وجہ سے تکلیفیں ہیں، لیکن میں صبر سے انتظار کرتا رہا کہ وہ ذرا اپنے آپ کو سنبھال لے تو مجھ سے بات کرے۔ اس نے بات اس طرح شروع کی کہ مجھے اپنے خاوند کی طرف سے کوئی جسمانی یا دنیاوی تکلیف نہیں، بہت ہی نیک طبیعت کا انسان ہے، ہر طرح سے میرا خیال رکھتا ہے اور بچوں کا بھی خیال رکھتا ہے، جو چاہوں جس طرح چاہوں وہ مجھ پہ خرچ کرتا ہے اور میرے کہنے میں جماعت کے چندے بھی ادا کرتا ہے۔ لیکن یہ کہتے ہوئے پھر وہ پھوٹ پڑی کہ مقصد یہ تھا، یہ کہنا چاہتی تھی کہ نماز نہیں پڑھتا۔ ایک تو میرے دل پہ اس بات کا بہت گہرا اثر پڑا کہ خدا تعالیٰ کے فضل سے ایک احمدی بچی اپنے خاوند کے نماز نہ پڑھنے کے نتیجے میں اتنی غمزدہ ہے کہ اس کی ہر دوسری خوبی اس کو کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہی۔ وہ سمجھتی ہے کہ اگر یہ نماز نہیں پڑھتا تو کچھ بھی نہ رہا، اور یہ بات بالکل درست ہے، اگر نماز نہ رہی تو کچھ بھی نہ رہا۔ بسا اوقات میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو نماز نہیں پڑھتے اور ویسے نیک بظاہر اور باقی باتوں میں اچھے ہوتے ہیں، لیکن ان کی نیکی یا ان کی باقی باتوں میں بظاہر نظر آنے والی نیکی اور باقی باتوں میں اچھا ہونا دراصل ان کے مزاج کا حصہ ہے، ان کے ایمان کا حصہ نہیں۔ ایمان کے نتیجے میں جو نیکی عطا ہو اور ایمان کے نتیجے میں اگر مزاج سدھرے تو یہ ہو نہیں سکتا کہ ایسا انسان نماز پر قائم نہ ہو، کیونکہ خدا تعالیٰ کی عظمت اور اس کی جبروت کا جو گہرا اثر انسان کے دل پر پڑتا ہے اس سے پہلا تقاضا اس کی عبادت کا اٹھتا ہے۔ اگر خدا تعالیٰ کی عظمت اور جبروت کا دل پر اثر ہے تو ناممکن ہے کہ اس کی عبادت کی طرف دل متوجہ نہ ہو۔ بس اس پہلو سے مجھے آج کے جمعے کے لیے یہی مضمون سمجھ آیا، جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے، دو بڑی دنیا کی جماعتوں کی طرف سے مطالبہ کہ ہمیں کچھ آج اس جمعے پر کوئی ٹارگٹ دیا جائے، اور اس بچی کا جو اثر دل پر تھا، ان سب نے مل کر مجھے آج کے جمعے کے لیے نماز کے موضوع پر دوبارہ گفتگو کرنے کا موقع عطا کیا ہے۔ اس موضوع پر میں بارہا پہلے بھی خطبہ دے چکا ہوں، مگر معلوم ہوتا ہے دیر ہو گئی تھی اور جماعت کو دوبارہ متوجہ کرنے کی ضرورت تھی۔ آج کی تلاوت کے بعد سورہ فاتحہ کے بعد آج کی تلاوت کے لیے یہ آیت میں نے چنی، حافظوا علی الصلاۃ والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین۔ حافظوا علی الصلاۃ، اپنی نمازوں پر حفاظت کے لیے مستعد ہو جاؤ، والصلاۃ الوسطی، اور خصوصیت کے ساتھ صلاۃ وسطی کے لیے طرف توجہ کرو اور اس میں کسی قسم کا جھول نہ آنے دو۔ وقوموا للہ قانتین، اور اللہ تعالیٰ کے حضور فرما برداری اختیار کرتے ہوئے کھڑے ہو جاؤ۔ یہاں صلاۃ الوسطی سے کیا مراد ہے، اس موضوع پر میں کچھ گفتگو کروں گا، اور مزید نماز سے متعلق حضرت اقدس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ارشادات جو پہلے بھی میں پیش کر چکا ہوں اب دوبارہ آپ کے سامنے پیش کروں گا۔
کیونکہ میں سمجھتا ہوں یہ تین اشارے جو خدا تعالیٰ کی طرف سے ہوئے تھے یہ بے غرض نہیں ہیں بلکہ اب پھر ضرورت ہے کہ جماعت کو دوبارہ نماز کی طرف متوجہ کیا جائے. اس ضمن میں اردو کلاس پہ بھی مجھے یہی موقع ملا کہ ان کو نماز سکھانی شروع کروں, اور اگرچہ وہ لوگ بچے اکثر انگریزی نماز میں نماز جانتے تھے لیکن اردو میں بھی انہیں خاص طور پر نماز سکھانے کا موقع ایسا ملا جسے میں سمجھتا ہوں کہ سب دنیا کو فائدہ پہنچے گا. پہلی بات صلاۃ وسطیٰ سے تعلق رکھتی ہے. ہر قوم کے لیے مختلف حالات ہوا کرتے ہیں, اسی طرح انفرادی طور پر لوگوں کے حالات بدلتے ہیں, اور ان بدلتے ہوئے حالات کی وجہ سے جو قومی ہوں یا انفرادی ہوں صلاۃ وسطیٰ کا معنی بھی ساتھ ساتھ بدلتا رہتا ہے. صلاۃ وسطیٰ اس نماز کو کہا جاتا ہے جو عین کاموں کے بیچ میں آئے, یعنی ظہر کی نماز مراد نہیں ہے جو وسطیٰ نظر آتی ہے بیچ میں دکھائی دیتی ہے وقت کے لحاظ سے, بلکہ صلاۃ وسطیٰ وہ نماز ہے جو انسان کے کاموں کے بیچ میں آئے جہاں اس کا ادا کرنا مشکل ہو جائے. اور یہ نماز آج کل کے تجربے سے ثابت ہوتا ہے کہ صبح کی نماز ہے. سب سے زیادہ عدم توجہ ہی صبح کی نماز پر ہے, اور خاص طور پر ان معاشروں میں جن میں راتوں کو دیر تک جاگنے کا رواج ہے صبح کی نماز کو سب سے زیادہ نقصان پہنچتا ہے. جس کا مطلب ہے کہ انسان کو سب سے بڑا نقصان صبح کی نماز پہ توجہ نہ دینے کے نتیجے میں پہنچتا ہے, اور یہ ایک ایسی بیماری ہے جو بعض بڑے بڑے اچھے سمجھے جانے والے خاندانوں میں بھی ہے, بلکہ زیادہ متمول خاندانوں میں یہ بیماری زیادہ پائی جاتی ہے. اکثر میں نے دیکھا ہے کہ ایسے لوگ راتیں دیر تک جاگ کر گزارتے ہیں اور مجلسیں گپوں سے سجتی ہیں, ہر قسم کی باتیں جن کا زندگی کی حقیقتوں سے کوئی تعلق نہ بھی ہو, محض کپڑوں کی باتیں ہی ہوں, ان باتوں میں بے حد خرچ وقت خرچ کیا جاتا ہے, اور جب صبح تھک ہار کر زندگی میں انسانی توجہ میں کوئی جان نہ رہے اور گہری توجہ کے ساتھ نماز پڑھنے کی اہلیت ہی نہ رہے, اس وقت وہ تھکے ہارے سو جاتے ہیں, اور پھر صبح 10-11 بجے آنکھ کھلی جبکہ نماز ہاتھ سے نکل گئی. اور یہ اس آیت کریمہ کے بین ہی مخالف بات ہے. یہ بیماری ہر گھر میں پائی جاتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ غربا میں نسبتاً کم ہے. جن کے پاس رات کو مجلسیں لگانے کے وقت نہ ہوں, جو دن کے تھکے ہارے گھر آ کر سو جاتے ہوں, ان کو اس قسم کے کی عیاشی کا وقت ہی نہیں ملتا, نہ ان کے نزدیک یہ کوئی عیاشی ہے کہ جیسا بھی ہوا روکھی سوکھی کھا کر سونے والے اس کے بعد پھر جاگیں اور بے وجہ مجلس لگائیں. یہ فطرت کے خلاف بات ہے. مجلسیں لگانے والوں کے ہاں عموماً چائے بھی چلتی ہے, وہ وقتاً فوقتاً کھانے کی دوسری چیزیں بھی پیش ہوتی ہیں, اور پھر ان کو مجلس کا مزہ آتا ہے اور مجلس خوب رچتی ہے, لیکن یہ مجلس اللہ کی مجلس نہیں. ایسی مجلس کے خلاف آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف رنگ میں مختلف وقتوں میں بڑی سختی سے اظہار فرمایا. بس جماعت احمدیہ کو اثر نو صحیح رستے پر گامزن کرنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ تلخ مثالیں بھی آپ کے سامنے رکھی جائیں. مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ دنیا میرے استقرار اور اعتراف پر ہمیں کیا سمجھتی ہے. میری جواب دہی تو صرف اللہ کے سامنے ہے, اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں ہم اپنی ان کمزوریوں پر نظر نہ رکھیں جن پر نظر رکھنا از بس ضروری ہے, جن پر نظر رکھنے کے لیے قرآن کریم نے بارہا توجہ دلائی ہو, جن پر نظر رکھنے کے لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور آپ کی غلامی میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بار بار توجہ دلائی ہو,
ان کو نظر انداز کرنا حقیقت میں حقیقت اسلام کو نظر انداز کرنا ہے. بس میں اس بیان سے نہیں شرماتا کہ یہ کمزوری ہماری جماعت میں پائی جاتی ہے, اور خصوصاً جماعت کے ایک ایسے طبقے میں پائی جاتی ہے جس کا ہر خاندان سے تعلق ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے خاندان سے بھی تعلق ہے. یہاں بھی نئی نسلیں بعض ایسی پیدا ہوئی ہیں جو جن کے ماں باپ نمازوں پر قائم تھے مگر انہوں نے نمازوں کی اہمیت کو بھلا دیا, اور چونکہ خاندان بحیثیت مجموعی نیکی کی طرف لے جانے والا خاندان ہے, روایات کے لحاظ سے میرا مطلب ہے, اور عموماً یہ لوگ چندوں میں بھی آگے ہیں اور دن کی نمازیں بھی ٹھیک ادا کرتے ہیں, اس لیے صبح کی نماز کو چھوڑنا ان کو کوئی بدی دکھائی نہیں دیتا, جو بالکل غلط ہے. صبح کی نماز کو چھوڑنا قرآن کریم کی اس آیت سے معلوم ہوتا ہے اس مرکزی نیکی کو چھوڑنا ہے جس پر باقی نیکیاں قائم ہیں. اگر یہ ہاتھ سے جاتی رہے تو گویا سب نمازیں ہاتھ سے جاتی رہیں. ایک موقع پر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبح کی نماز پر نہ آنے والوں کے متعلق اس قدر غم اور خفگی کا اظہار فرمایا کہ آپ نے فرمایا کہ اگر یہ جائز ہوتا تو میں بعض لوگوں کو آگ لکڑی کے گٹھے اٹھواتا, ان گھروں کو جلا دیتا جن گھروں میں لوگ آرام سے سوئے پڑے ہیں اور صبح کی نماز کی طرف توجہ نہیں ہے. اب بظاہر یہ ایک بہت ہی خشمگین اظہار ہے, بڑی سختی پائی جاتی ہے اس میں, لیکن ایک تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا نہیں کیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ کسی دوسرے انسان کو بھی حق نہیں ہے کہ اس معاملے میں وہ جسمانی سختی یا مادی سختی سے کام لے, لیکن اس بات کی تکلیف ہونا ضروری ہے, اور ہر گھر والا کم سے کم اس تکلیف میں ذمہ دار ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم کی غلامی اختیار کرے, اور جب اپنے بچوں کو اس قسم کی کمزوری میں مبتلا دیکھے تو گہری تکلیف محسوس کرے. اور جہاں تک سختی کا تعلق ہے جو آپ کو دکھائی دے رہی ہے, یہ دراصل ایک انذار ہے کہ جو صبح کی نماز نہیں پڑھتا وہ اپنے لیے جہنم کا سامان کرتا ہے, اور بہتر ہے کہ اخروی جہنم کی بجائے اسی دنیا میں ان کے گھر جلا دیے جائیں. یہ ایک پیغام ہے, ایک غصے کا اظہار نہیں ہے. حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام باتیں بہت گہرائی رکھتی تھیں, اور ہر اظہار میں ایک پیغام ہوا کرتا تھا بہت معنی خیز اور دیر پا اثر رکھنے والا. اس حدیث میں مجھے یہی پیغام ملتا ہے کہ حضرت اقدس کے نزدیک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو لوگ صبح کی نماز سے غافل ہیں وہ گویا اپنے جلنے کا کام انتظام کر رہے ہیں جس کا تعلق دوسری دنیا سے ہوگا, پر ان کے لیے بہت بہتر ہوتا کسی دنیا میں جل جاتے بجائے اس کے کہ بعد کی جواب طلبی میں مبتلا ہو کر جہنم کے عذاب کو مول لیتے. بس نماز صبح خصوصیت کے ساتھ میرے پیش نظر ہے, مگر صلاۃ وسطیٰ میں اور نمازیں بھی آتی ہیں. یہاں یورپ میں اکثر یہ رواج ہے کہ کام پر جاتے ہوئے کام کی مصروفیت کی وجہ سے دن کی وہ نمازیں ضائع کر دیتے ہیں جو عین کام کے دوران آتی ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ نمازیں ضائع کرنا مجبوری ہے, اور اس وقت کی مجبوری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یا نقصان اٹھاتے ہوئے وہ اللہ تعالیٰ کا جو فریضہ ان پر عائد ہوتا ہے اس سے غافل ہو جاتے ہیں. صلاۃ وسطیٰ یعنی کاموں میں گھری ہوئی نماز جتنا کاموں میں گھرتی ہے اتنا ہی بڑا چیلنج بن جاتی ہے. جتنا ہی بظاہر اس پر عمل کرنا یعنی اس کا حق ادا کرنا مشکل ہوتا چلا جاتا ہے اتنا ہی اس کا حق بلند ہوتا چلا جاتا ہے, اور یہ ناممکن ہے کہ کاموں میں گھری ہوئی نماز سے آپ عدم توجہ کریں اور اپنا گہرا نقصان نہ کریں. بس یہ نماز جتنی مصروفیتوں میں آئے اتنا ہی زیادہ
आपकी तवज्जो को अपनी तरफ खींचती है, आपकी तवज्जो को अपनी तरफ से दूर नहीं हटाती। बस वो सारी मगरबी कौमें जिन में ऐसी नमाजें खास दिन को आएँ या रात के काम के दौरान आएँ, उनमें अहमदियों को ख़ास तौर पर सलात वस्ता का निगरान होना चाहिए और सोचें कि अगर वो काम के की मजबूरियों की वजह से इस नमाज का हक अदा नहीं कर सकते तो काम छोड़ दें, क्योंकि ये काम तो दुनिया का काम है, लेकिन अल्लाह का काम ना छोड़ें और अल्लाह ताला ने जो फरीज़ा आयत फरमाया है उसको बहरहाल सर अंजाम देने की कोशिश करें। ये एक लाजमी हकीकत है जिससे रूह गर्दानी अपने ज़िंदगी के सबसे अहम फरीज़ा से रूह गर्दानी होगी, जिससे रूह गर्दानी के नतीजे में आपकी आकबत भी ख़राब होगी और दुनिया भी ख़राब होगी। इसलिए असर नौ इस मामले पर गौर करें और इस दरमियानी नमाज की हिफाजत के लिए इंतज़ाम करें। अगर आपके एम्प्लॉयर्स यानी जो आपको दुनियावी खिदमत का या रोटी कमाने का मौका देते हैं, अगर वो इस बात को समझ जाएं और आप उन्हें समझा सकें तो फिर कोई मुश्किल नहीं, आपको ऐन मसरूफियतों के दौरान भी नमाज का हक अदा करने का मौका मिल सकता है। लेकिन अगर वो ऐसा ना समझें तो जैसा कि मैंने बयान किया है, रिज्क देना अल्लाह के हाथ में है, वही सबसे बड़ा राज़िक है। लेकिन अगर कोई कुर्बानी का वक्त है और ईमान को बचाने का वक्त है तो ये वो वक्त है कि जहाँ आप अपने अमल से साबित कर सकें कि आपको अल्लाह की रज़ा ज़्यादा प्यारी है और दुनिया के रिज्क उसके मुकाबले पर कोई भी हकीकत नहीं रखते। इनको वही मकाम दें जो इनका मकाम है, यानी हकीर दुनिया का मकाम, और नमाज को वही मकाम दें जो इसका मकाम है, यानी इज़्ज़त और बुज़ुर्गी का वो मकाम कि जितना ज़्यादा इस पर हमला हो उतना ही ज़्यादा ये मुस्तैद हो जाती है और उतना ही ज़्यादा सर बुलंद करके अपनी तरफ बुलाती है कि आओ और मेरे तकाज़े पूरे करो। बस मैं उम्मीद रखता हूँ कि जमात अहमदिया आलमगीर हर जगह इसी हकीकत की तरफ दोबारा मुतवज्जे होगी, जिसकी तरफ मैं पहले बारहा मुतवज्जे करता रहा हूँ कि हमारी ज़िंदगी, हमारी जान, हमारी दुनिया, हमारी आखिरत नमाज में है। अगर नमाज ना रहे तो कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। वक़ूमु लिल्लाहि क़ानितीन, अल्लाह के हजूर फरमाबरदार होकर खड़े हो जाओ। ऐसी नमाज के वक्त जब आप दुनिया को तर्क करते हैं और खुदा की तरफ मुतवज्जे होते हैं, इसको सही मानों में फरमाबरदारी कहा जाता है। अगर यहाँ ऐसी अहम नमाज से तवज्जो छोड़ दें, तवज्जो हटा लें, तो फिर ये दावा कि हम खुदा के हुजूर फरमाबरदार होकर खड़े होते हैं महज एक झूठी बात है, एक ज़ुबानी दावा है, इसकी कोई भी हकीकत बाकी नहीं रहती। इस ज़मन में मैंने एक बहुत सा मवाद इकट्ठा किया है जो पहले भी आपके सामने पेश करता रहा हूँ, और अब मैं समझता हूँ कि शायद एक दो और जो मैं भी इसी मज़मून पर मुझे ख़िताब करना होगा। सबसे पहले मैं हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस आपके सामने रखता हूँ। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है और किताब तिर्मिज़ी किताब सलात से ये रवायत ली गई है। वो बयान करते हैं कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहले जिस चीज़ का बंदों से हिसाब लिया जाएगा वो नमाज है। क़यामत के दिन सबसे पहले जिस चीज़ का बंदों से हिसाब लिया जाएगा वो नमाज है, अगर ये हिसाब ठीक रहा तो वो कामयाब हो गया और उसने निजात पा ली, अगर ये हिसाब ख़राब हुआ तो वह नाकाम हो गया और घाटे में रहा। अगर उसके फ़र्ज़ों में कोई कमी हुई तो अल्लाह ताला फरमाएगा, देखो मेरे बंदे के कुछ नवाफिल भी हैं, अगर नवाफिल हुए तो कर्ज़ों की कमी उन नवाफिल के ज़रिए पूरी कर दी जाएगी, इसी तरह उसके बाकी अमाल का मुआयना होगा और उनका जायज़ा लिया जाएगा।
یہاں جو یہ فرمایا گیا ہے کہ اگر فرائض میں کوئی کمی ہو گئی تو نوافل سے اس کمی کا خمیازہ اس کمی کا ازالہ کیا جائے گا, یعنی اس کمی کو نوافل کے ذریعے پورا کر دیا جائے گا. اس سے یہ نہ سمجھیں کہ فرائض میں کمی کی اجازت دی جا رہی ہے. امر واقعہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو نوافل ادا کرتے ہیں وہ فرائض سے غافل ہو ہی نہیں سکتے. نوافل ادا کرنے والوں ہی کے فرائض ہیں جو دراصل پورے اترتے ہیں, یعنی معیار پر پورے اترتے ہیں. بس اگر نوافل ادا کرنے والوں کا ذکر ہے اور ان سے نوافل کا حساب نوافل کا اجر منتقل کر کے فرائض کی کمی کی طرف ڈالا جانا ہے تو صاف ظاہر ہے کہ ایسے نیک بندوں کی بات ہو رہی ہے جو نوافل ہمیشہ ادا کرتے ہیں اور فرائض پورا کرنے کے باوجود اس کے علاوہ نوافل ادا کرتے ہیں. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک شخص فرائض ادا نہ کرتا رہے کرتا ہو اور نوافل ادا کرتا ہو. بس اس سے رخصت نہ سمجھیں کہ فرائض سے عدم توجہ بھی جائز ہے. بسا اوقات دیکھا گیا ہے کہ فرائض ادا کرنے کے باوجود یا اس کوشش کے باوجود انسان سے 100 قسم کے سقم رہ جاتے ہیں اور فرائض میں بھی کمزوریاں پیدا ہو جاتی ہیں. نوافل ان کی حفاظت کرتے ہیں اور یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ ایسے کمزور فرائض کو بھی بسا اوقات قبول فرما لیتا ہے یا قبول فرمانا چاہتا ہے جو اپنی ذات میں قبولیت کا حق نہیں رکھتے. اور اس کی بہت سی وجوہات ہوا کرتی ہیں. کئی فرائض ادا کرنے والے ایسے ہیں اور بہت سے ایسے ہیں جن کے فرائض میں 100 قسم کی خامیاں موجود رہتی ہیں. مثلا پوری نماز کو پوری توجہ سے ادا نہ کرنا, یہ ایک بہت بڑی اور عام بیماری ہے. اور بسا اوقات عمر بھر فرائض ادا کرنے والے اس بات سے غافل رہتے ہیں کہ ان کے فرائض میں کوئی وہ ایسے رنگ بھرے بھی گئے ہیں جو اللہ کی نظر پسند فرمائے. اگر وہ فرائض ایسے رنگوں سے آ رہی ہیں اور پھیکے اور بے جان ہیں تو یہ کہنا کہ فرائض ادا ہو گئے یہ درست نہیں ہوگا. حالانکہ فرائض ادا کرنے والی کی نیت فرائض ادا کرنے کی طرف خدا کی رضا کی وجہ سے متوجہ ہوتی ہے. اس کی نیت کی توجہ رضا باری تعالیٰ کی طرف نہ ہو تو کیوں اپنے آپ کو مشکل میں ڈالے. بس ان فرائض کی بنیاد تو درست ہے مگر اس بنیاد پر جو عمارت تعمیر ہوتی ہے اس میں کئی قسم کی خامیاں واقع ہو جاتی ہیں, یہاں تک کہ وہ عمارت اس لائق نہیں ٹھہرتی کہ اللہ اسے اپنا گھر بنائے. بس اس پہلو سے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت کام دیتی ہے کہ تمہارے فرائض کی خامیاں ان فرائض کو خدا تعالیٰ کی راہ میں قبول کرنے سے باز نہیں رکھیں گی, کیونکہ اللہ چاہتا ہے کہ تمہارے فرائض کو قبول فرمائے. یہ محض اس کا احسان ہے اور وہ ان خرابیوں کو خود نظر انداز فرمائے گا جس حد تک وہ نظر انداز فرمانے کے لائق ہے, اور تمہارے نوافل کے ذریعے ان کمیوں کو پورا کرنے کی کوشش فرمائے گا. خدا تعالیٰ بھی کوشش فرماتا ہے بعض دفعہ, مطلب یہ ہے کہ انسان کی خاطر اپنے غریب بندوں کی خاطر جتنا بھی وہ جھک سکتا ہے, جس میں اس کی صفات بعض دوسرے پہلو سے حائل نہ ہوں اسی حد تک وہ جھکتا ہے, اسی حد تک وہ جھک سکتا ہے. اگر اس کی دیگر صفات حائل ہو جائیں تو پھر وہ نہیں جھکے گا. پھر ان معنوں میں نے یہ کہا کہ جس حد تک بھی خدا تعالیٰ کے لیے ممکن ہے وہ نرمی اختیار فرماتا ہے, اپنے بندوں پر جھکتا ہے اور ان کی کمزوریوں کو دور فرمانے کی کوشش کرتا ہے. مگر اگر پھر بھی نہ رہے, پھر بھی بات نہ بنے, اگر پھر بھی کمزوریاں باقی رہ جائیں تو اس کا لازمی نتیجہ ضرور نکلے گا. حضرت اقدس مسیح موعود حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ابو ایوب انصاری نے بیان کیا اور یہ روایت بخاری کتاب الادب سے لی گئی ہے کہ ایک آدمی نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا, اے اللہ کے رسول,
کوئی ایسا عمل بتائیے جو مجھے جنت میں لے جائے اور آگ سے دور کر دے. آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کی عبادت کر, اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ ٹھہرا, نماز پڑھ, زکوٰۃ دے اور صلہ رحمی کر, رشتہ داروں کے ساتھ پیار و محبت سے رہ. آگ سے دور لے جانے والا عمل بنیادی طور پر عبادت ہے. فرمایا عبادت کر اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرا, نماز پڑھ. سب سے پہلے عبادت کا ذکر ہے, حالانکہ نماز بھی ایک عبادت ہے. یعنی فرمایا کہ نماز پڑھ, بلکہ پہلے فرمایا عبادت کر. اور عبادت ہی دراصل وہ بنیادی انسان کی صفت ہے جو اسے خدا کا بندہ بناتی ہے. اگر عبادت کے ذریعے خدا کا بندہ نہ بنے تو وہ نمازیں ادا کر ہی نہیں سکتا. یہ حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظیم شان ہے کہ ہر مسئلے کو اس کی بنیاد سے پکڑتے ہیں. عبادت دراصل فرائض سے پہلے شروع ہو چکی ہوتی ہے. عبادت کا گہرا تعلق انسان کی نیت سے ہے. اگر ایک انسان نیت کے لحاظ سے اللہ کے حضور اپنے آپ کو ایک عبد کے طور پر پیش کرنے کا ارادہ کرے تو وہیں سے اس کی عبادت شروع ہو جاتی ہے. اور اس ارادے کے بغیر جو خالصتاً للہ ہو, جو اپنے سارے وجود کو خدا کے حضور پیش کرنے کا ارادہ ہو, اس بنیاد پر, اگر یہ بنیاد نہ ہو تو کسی اور بنیاد پر, یہ میرا مطلب ہے, اگر یہ عبادت نماز کی بنیاد نہ بنے, یعنی وہ عبادت جو نماز کے فرائض ادا کرنے سے پہلے شروع ہو چکی ہے, تو ہر دوسری بنیاد جس پر نماز کو قائم کیا جائے گا ایک کھوکھلی بنیاد ہوگی. اس لیے اپنی نمازوں پر غور کر کے دیکھیں تو آپ کو یہی معلوم ہوگا کہ نماز سے پہلے خدا تعالیٰ کی خاطر اپنے آپ کو وقف کرنے کی روح موجود ہو تو پھر نماز کے معنی بنتے ہیں, اگر وہ روح نہ ہو تو نماز کے کوئی معنی نہیں بنتے. کیونکہ یہ روح جس بندے میں ہو وہ اس طرح نماز کی طرف دوڑتا ہے جیسا بھوکا کھانے کی طرف دوڑتا ہے. کھانے کی اشتہا اس کی فطرت میں ہے, یہ بھوک اسے مجبور کرتی ہے کہ وہ کھانے کی طرف دوڑے, خواہ وہ معمولی کھانا ہی ہو, لیکن جس طرح بھی بن سکے اپنی فطری پیاس, اپنی فطری خواہش کو, اشتہا کو وہ بجھا سکے. اگر نماز کی طرف اس طرح دوڑنا ہے تو پھر ہر دوسری ضرورت اس کے مقابلے پر کوئی بھی حیثیت نہیں رکھے گی. اگر آپ کو سخت پیاس لگی ہو اور آپ کے ساتھی کسی کھیل کی طرف بلا رہے ہوں کہ چھوڑو پانی کو, دفع کرو, آؤ یہ کھیل کھیلتے ہیں, تو کون ہے جو اس پانی کی طرف توجہ کرے گا, اس کھیل کی طرف توجہ کرے گا؟ اس پہ تھوکے گا بھی نہیں. کوئی اور ضرورت اپنے ذہن میں, تصور میں لا کر دیکھیں, آپ کو ہمیشہ یہی جواب ملے گا کہ وہ بنیادی مرکزی ضرورت جو دل میں ایک اشتہا پیدا کر دیتی ہے, اس سے ٹکرانے والی ہر دوسری دلچسپی کی چیز اپنے معنی کھو دیتی ہے, اس میں کوئی بھی دلچسپی باقی نہیں رہتی. بس اگر نماز کے وقت ذہن میں نماز کی اہمیت ایک فطری تقاضے کے طور پر نہ ہو, ایسے تقاضے کے طور پر نہ ہو جس کے مقابلے پر ہر دوسرا تقاضا بے معنی ہو جاتا ہے, تو پھر یہ نماز خالصتاً للہ نہیں رہتی. اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمانا کہ اللہ کی عبادت کر اور اس کا شریک نہ ٹھہرا, یہ فرمانا کچھ بھی معنی نہیں رکھے گا اگر جو بات میں بیان کر رہا ہوں یہ ایک لازمی حقیقت نہ ہو. خدا کا شریک نہ ٹھہرا دراصل اس عبادت سے شروع ہوتا ہے. کیونکہ جو شخص عبادت کا یہ مضمون سمجھ لے جو میں عرض کر رہا ہوں کہ اگر خدا کی خاطر اس موقع پر جب کہ عبادت کا مقام اور مرتبہ انسان پر ظاہر ہو چکا ہو, انسان اس طرح نہ دوڑے جس طرح پیاسا پانی کی طرف دوڑتا ہے اور بھوکا کھانے کی طرف دوڑتا ہے, تو پھر اس عبادت کا حق ادا نہیں ہو سکتا. وہ عبادت کا حق ایک ظاہری رسم بن جائے گا
اور فطرت اس کو دھتکار دے گی اور اس عبادت کی طرف متوجہ ہونے کو جھوٹا قرار دے گی. اس کے ساتھ ہی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شرک نہ کرے. یہ نقطہ ہے جو ایسا گہرا نقطہ ہے جو عبادت کے مقام کو بھی ظاہر کرنے والا ہے اور توحید باری تعالیٰ کے مقام کو بھی ظاہر کرنے والا ہے. جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے, آپ کی طبی ضرورت جب ابھرتی ہے تو اس کے ساتھ کسی اور کے شریک ہونے کا سوال ہی باقی نہیں رہتا. ناممکن ہے کہ ایک انسان پانی کی ایک بوند کو ترستا ہوا مر رہا ہو اور پانی کے سوا اس کا کوئی رشتہ, کوئی خواہش, کوئی دنیاوی تقاضا اس کے دل کو پانی کی بجائے کسی اور طرف پھیر سکے. تو اگر آپ نے مشرک نہیں بننا, اگر آپ نے توحید پر قائم ہونا ہے تو عبادت سے پہلے یہ نقطہ سمجھے کہ توحید باری تعالیٰ کا قیام لازم قرار دیتا ہے کہ ظاہری عبادت کو ادا کرنے سے پہلے انسان فطرتاً عبد بن چکا ہو اور اس کے دل کی گہرائی سے اپنے خدا کی رفعت اور عظمت اس طرح بلند ہو کہ جب بھی کوئی چیز اس کے مقابل پر آئے وہ خود بخود اس سے ٹکرا کر پارا پارا ہو جائے اور سوال ہی پیدا نہ ہوتا ہو کہ خدا تعالیٰ کی عظمت کے مقابل پر دنیا کی کوئی دلچسپی بھی آپ کے نزدیک کوئی اہمیت رکھے. بس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھو کیسا پیارا جواب دیا. فرمایا کہ ایسے شخص کو چاہیے کہ اللہ کی عبادت کرے اور اس کا کوئی شریک نہ ٹھہرائے. اور پھر فرمایا نماز پڑھ, زکوٰۃ دے. یعنی تمام اسلامی تعلیم کا ذکر اس عبادت کے بعد شروع ہوا ہے, جس عبادت کی کچھ تفصیل میں نے آپ کو اب سمجھائی ہے. اور زکوٰۃ, روزہ, ہر چیز بعد میں آتی ہے. اگر یہ عبادت نہیں جو عبادت کی بنیاد بنتی ہے تو پھر کوئی عمارت بھی اس پر تعمیر نہیں ہو سکتی. اب میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے چند اقتباسات آپ کے سامنے رکھتا ہوں عبادت کے موضوع پر. جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے, غالباً اگلا خطبہ بھی آنا چاہیے کیونکہ عبادت کے متعلق بہت سی باتیں ہیں جو ایک خطبات کے سلسلے میں آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں, لیکن معلوم ہوتا ہے کہ اس کو دہرانے کی ضرورت ہے کیونکہ احمدی گھروں میں بدقسمتی سے یہ کمزوری ایسی پائی جا رہی ہے کہ جسے وہ دیکھتے بھی ہیں اور سمجھتے ہیں ہمارے ایمان کو نقصان نہیں پہنچ رہا. یہ سمجھنا بالکل جھوٹ ہے. ہاں, وہ دنیا کی ساری نیکیاں اختیار کر رہے ہوں, جب وہ وسطی نماز سے بے توجہ پھیر لیں گے تو ان کی نماز کو لازماً نقصان پہنچتا ہے. انسان کے لیے بعض مجبوریاں بھی ہوتی ہیں. اپنے بچوں اور بچیوں کو ایک حد تک انسان نصیحت کر سکتا ہے جب تک وہ اس عمر میں ہوں کہ جہاں ان پر کسی قدر سختی بھی کی جائے تو ان کو بار بار نصیحت کی جائے. ایسی نصیحت میں بھی کرتا رہا ہوں, لیکن اس کے بعد جب انہوں نے عدم توجہ سے کام لیا ہے تو دل دکھتا ہے, خون کے آنسو روتا ہے. دعا کرتا ہوں, ان کو سمجھاتا بھی ہوں, مگر اس سے آگے بڑھنا میرے اختیار میں نہیں. بس اگر پھر بھی وہ مجھے دکھ پہنچانے پر آمادہ اور رہیں اور اصرار کرتے رہیں تو وہ جواب دے ہیں. لیکن یہ خیال کہ میں بے تعلق ہوں اور مجھے غم نہیں پہنچتا, یہ غلط خیال ہے. جلسہ سالانہ پر آنے والے خاندان کے لوگوں کو میں نے بارہا نصیحت کی کہ ان مصروفیات میں جو خدا کی خاطر شروع ہوئی ہیں, اس سے پہلے تمہاری مصروفیات بھی ایک معنوں میں خدا ہی کی خاطر تھیں, یعنی ہونی چاہیے تھیں, مگر جب لمبے سفر کر کے پہنچے ہو تو تمہارا بنیادی فریضہ ہے کہ اپنی مصروفیات کو خدا کے تابع بناؤ, ورنہ تمہارا سارا سفر عکارت جائے گا, کچھ بھی اس سے حاصل نہیں ہوگا. اگر یہ سفر مجلسوں پر خرچ ہو جائے اور عبادت کے بنیادی فریضے سے وہ غافل ہو, اس لیے میں نے اپنے گھر میں خاص طور پر باقاعدہ حکمن بھی یہ بات جاری کی کہ شام کے بعد کچھ عرصہ بیٹھنے کے بعد
اس گھر کو خالی کرنا ہوگا. مگر ہمارے دوسرے گھروں میں یہ سارے لوگ منتقل ہوتے رہے. یہاں سے نکلے تو کسی اور کے گھر چلے گئے اور وہاں جا کے مسجد سے لگا لیں. حالانکہ اپنے گھر سے نکالنا بد اخلاقی نہیں تھی بلکہ بنیادی اخلاق کی طرف متوجہ کرنا تھا. یہ مطلب تو نہیں تھا کہ تم کسی اور کے گھر جا کے بد اخلاقیاں کرو اور ان کو بھی مصیبت میں ڈالو, وہ بھی جلسے کے تھکے ہارے ساری رات چائے بنا بنا کر تمہاری خدمت کریں, اور جب صلاۃ وسطیٰ کا وقت آئے تم سارے مردوں کی طرح جا پڑو اور ذرہ بھی زندگی کے رمق تم میں دکھائی نہ دے. یہ انسانیت نہیں ہے, یہ وہ عبادت نہیں ہے جس کی طرف خدا اور خدا کے رسول بلاتے ہیں. بس جہاں تک میرا فرض ہے میں ادا کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اگر تم لوگ اس فرض کو نہیں سمجھو گے, ادا نہ کرو گے, تو میرا سختی سے منع نہ کرنا ہرگز اس بات کو ظاہر نہیں کرتا کہ یہ بات میرے دل کو پسند آئی ہے. مجھے جو دکھ پہنچتا ہے اللہ بہتر جانتا ہے. بارہا میں خدا کی خاطر ان لوگوں کے لیے راتوں کو اٹھ کے رویا ہوں. اے میرے خدا, میں نے ہر ممکن کوشش کر لی کہ ہماری نئی نسلیں نماز پر قائم ہو جائیں, مگر شیطان ان کو دوبارہ بہکا دیتا ہے. اس لیے تو میری مدد فرما اور ان کی حفاظت فرما, اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں. میرے یہ آنسو جو مجبوری کے آنسو ہیں, یہ دل کی کمزوری کی وجہ سے نہیں بلکہ مضمون کی اہمیت کی وجہ سے ہیں. اس بچی کو بھی یاد کرو جو اپنے خاوند کی نماز سے عدم توجہ کی وجہ سے روئی تھی, مگر اس کا تو ایک خاوند تھا. میری تو ساری جماعت ہے جو اپنے عزیزوں بچوں سے زیادہ پیاری ہے. ان سب کا غم اگر میں نہ کروں تو اس بچی کے دل سے بھی میرا دل کم تر ہوگا جو صرف ایک اپنے خاوند کے لیے روتی تھی. بس وہ سب جن کا جماعت سے تعلق ہے, جو مجھے اپنا سمجھتے ہیں, ان سب سے میری عاجزانہ التماس ہے کہ نمازوں کو قائم کریں اپنے گھروں میں بھی, اپنے گرد و پیش, اپنے ماحول میں بھی, اور صلاۃ وسطیٰ کی حفاظت کریں اور صبح کی نماز کی طرف دوبارہ واپس لوٹیں. کیونکہ اگر یہ نماز ادا نہ کی تو ان کی ساری زندگی جہنم کمانے میں صرف ہو رہی ہے. حقیقت میں ان کو وہم ہے کہ یہ نیکیوں میں مبتلا ہیں, نیکیوں میں نہیں بدیوں میں مبتلا ہیں, شرک کرنے والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بار بار کی نصیحتوں کو نظر انداز کرنے والے بنتے ہیں. بس اپنی صلاۃ وسطیٰ کی حفاظت کریں. بعض دفعہ ایسا گھر میں تجربہ بھی ہوا کہ میں نے بچیوں سے کہا اگر تم نے جاگنا ہے تو اول تو یاد رکھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فضول باتوں کے لیے جاگنے کو ناپسند فرمایا ہے, تو پھر ایسی حالت میں نماز پڑھنے کے بعد سو جبکہ ہوش و حواس ابھی قائم ہو, اور اس سے پہلے پھر تمہیں نیند کا کوئی حق نہیں ہے. مگر یہ بات دراصل کہنے کی بات ہے, جو شخص ساری رات جاگے گا وہ نیند کے وقت ایسی حالت میں, صبح کے وقت ایسی حالت میں حواس باختہ ہو چکا ہوتا ہے کہ حقیقت میں جب وہ کھڑا بھی ہو تو نماز کی طرف توجہ نہیں کر سکتا. اور یہ ایک ایسی حالت ہے جس کا تعلق حضرت قرآن کریم کی اس نصیحت سے ہے کہ لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, جب تم سکارا کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب تر نہ جاؤ. میں پہلے سمجھا کرتا تھا کہ اس کا تعلق صرف عبادت سے ہے, مگر امر واقعہ یہ ہے کہ ایسی فطرت کا بیان ہوا ہے جس کا انسانی فطرت سے تعلق ہے. بسا اوقات انسان سکارا ہو جایا کرتا ہے باوجود اس کے کہ شراب کا ایک قطرہ بھی اس نے نہ چکھا ہو. اب جیٹ لیگ کے نتیجے میں اب دنیا نے محسوس کر لیا ہے کہ بعض دفعہ سکارا کی کیفیت طاری ہو جایا کرتی ہے, اور اس موقع پر بڑی بڑی کمپنیوں نے یہ قانون جاری کیا ہے کہ ان کے ڈائریکٹر وغیرہ جب تک جیٹ لیگ نہ اترے کام پر حاضر نہ ہوں.
اور اہم بنیادی کاموں کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں کیونکہ ان کے فیصلے اسی حد تک متاثر ہوں گے. یہ حقیقت جو قرآن کی ایک دائمی سچائی کے طور پر بیان فرمائی, لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, اس حقیقت کو اب دنیا نے بھی پہچان لیا ہے کہ سکارا ہونے کے لیے شراب ضروری نہیں بلکہ کاموں کی زیادتی بھی بعض دفعہ انسان کو سکارا بنا دیا کرتی ہے. مجھے اس کا پہلے ذاتی طور پر اس طرح تجربہ نہیں تھا کیونکہ جہاں تک میری ہمت جواب دیا کرتی, ہمت کام ساتھ دیتی تھی, میں یہی کوشش کرتا رہا کہ ہر قسم کے ذہنی دباؤ کے باوجود اپنے فرائض کو اس طرح ادا کروں کہ سکارا حالت نہ ہو, مگر ضرور کچھ غفلتیں ہو جاتی رہی ہوں گی اور ایسے وقت میں فرائض کی ادائیگی صحیح معنوں میں جیسا کہ ان کا حق ہے نہیں ہو سکتی. لیکن اس کا ایک بہت دلچسپ تجربہ مجھے اس سفر میں ہوا اور میرا دل اور بھی اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہوا کہ قرآن کریم کی ہر سچائی دنیا کی ہر حقیقت سے تعلق رکھتی ہے, صرف نماز سے تعلق نہیں رکھتی بلکہ عام حالت میں بھی بعض باتیں, بعض کیفیتیں انسان کو سکارا کر دیا کرتی ہیں. اس وقت فرض ہے کہ انسان کچھ دیر کے لیے اپنے فرض منصبی کو, جس کو ادا کرنے کے لیے وہ مستعد ہے, ٹال دے, مستعد ہونے کے باوجود ٹال دے. یہ تجربہ مجھے اس طرح ہوا کہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ اپنی ہومیوپیتھک کتاب کی میں نے دہرائی شروع کی. اس دہرائی کے نتیجے میں ایک مضمون پڑھتے ہوئے میں حیران رہ گیا, گویا سکتے میں آ گیا ہوں. ایبروٹینم ایک دوا ہے, اس کے متعلق مجھے پورا ذہن, پوری طرح ذہن میں پورا نقشہ موجود ہے کہ کس کام آتی ہے, کیا کرتی ہے, کیا عمل دکھاتی ہے. لیکن جب میں نے ایبروٹینم پڑھنی شروع کی تو میں حیران رہ گیا, یہ کون سی چیز پڑھ رہا ہوں, سوائے ابتدا کے تعارف کے باقی کچھ بھی اس کا ایبروٹینم سے تعلق نہیں تھا. اس کا تعلق بعض دوسری ملتی جلتی دواؤں سے تھا, مثلا ایسکولس یا اسی قسم کی اور دوائیں, مگر ایبروٹینم سے اس کا تعلق نہیں تھا. اور یہ بھی درست ہے کہ یہ وہ غلطی ہے جو میں نے کی ہوئی تھی, اس میں لکھنے والوں کی کوئی غلطی نہیں, بین ہی یہی باتیں مجھے یاد آیا کہ میں نے کہیں تھیں. اور جب غور کیا اور سوچا تو پتہ چلا کہ اس سے پہلے مسلسل بعض جماعتی ذمہ داریوں کی ادائیگی کی وجہ سے مجھے راتوں کو جاگنا پڑتا تھا اور سخت دماغ تھکا ہوا تھا, لیکن میں نے سمجھا کہ کلاس کا وقت ہے, بس لوگ انتظار کر رہے ہوں گے, مجھے کلاس میں ضرور جانا چاہیے. مگر یہ یاد نہیں رہا کہ میں اس بنیادی نصیحت کو نظر انداز کر رہا ہوں جو ضرور عمل دکھائے گی, یعنی لا تقربوا الصلاۃ, تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا. میری اس وقت سکارا کی سی حالت تھی اور مجھے نہیں چاہیے تھا کہ میں اس لیکچر کو اٹینڈ کروں, یعنی اس وہ لیکچر دوں جس کا وقت آ چکا تھا. بس میں گیا ہوں اور مجھے اتنا یاد ہے کہ شروع میں میں نے پوری توجہ سے ایبروٹینم کا ابتدائی تعارف کرایا, اس کے بعد سب کچھ بھول گیا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. ایسی اوٹ پٹانگ باتیں ہیں کہ اس کو پڑھ کر میں شرم سے پسینے آ گئے. اور تعجب ہے کہ بعض غیر احمدی بھی پڑھتے ہیں, بعض بہت سے احمدی دوسرے فائدہ اٹھاتے ہیں, ان میں سے کسی کو خیال نہیں آیا کہ میں لغ باتیں کر رہا ہوں. اس لیے خیال نہیں آیا کہ باقی باتیں میرے لغ نہیں ہوا کرتی تھیں, اور ایک لغو بات کو بھی انہوں نے یہ سمجھ کر کہ یہ ماہر ڈاکٹر ہے, یہ ضرور سچ کہتا ہوگا, اس کو اسی طرح قبول کر لیا. حالانکہ سب سننے والوں کا فرض تھا کہ اس وقت نہیں, بعد میں مجھے متوجہ کرتے کہ آپ نے جو باتیں بیان کی ہیں یہ بعض دوسری باتوں دعاؤں میں بین ہی اسی طرح بیان ہوئی ہوئی ہیں. سارسپریلا کی علامتیں ہیں جو آپ ایبروٹینم کی طرف منسوب کر رہے ہیں, یعنی جلد کا بچوں کی جلد کا بوڑھوں کی طرح جھریوں میں مبتلا ہو جانا, اس کا ایبروٹینم سے کوئی تعلق نہیں, سارسپیلا کی علامت ہے. اسی طرح ایسکولس کی بہت سی علامتیں اس میں بیان کی جا رہی تھیں جن کا سارسپیلا سے دور کا بھی, نہ ایبروٹینم سے دور کا بھی تعلق نہیں. تو میں آپ کو یہ سمجھا رہا ہوں
کہ قرآنی حقیقتیں اپنی جگہ قائم رہتی ہیں اور دنیا میں بھی جب آپ ان کو اس خیال سے کہ وہ معمولی بات ہے نظر انداز کر دیں تو خدا تعالیٰ نے فطرت کے جو راز پیش نظر رکھے ہیں ان رازوں کے ہوتے ہوئے ان رازوں کی حقیقت کے خلاف جب بھی آپ کاروائی کریں گے اس کا نقصان اٹھائیں گے. تو انشاءاللہ یہ تو خیر معمولی بات تھی, باقی ساری کتاب میری ہی لکھوائی ہوئی تھی, غلطیاں دوسروں کی تھیں اکثر, وہ ہم ٹھیک کر لیں گے. یا میری غلطی تھی تو ان معنوں میں کہ میں صحیح طور پر بیان نہیں کر سکا یا سننے والوں نے توجہ سے سنا نہیں, مگر کچھ کی کچھ بات بنا دی گئی. وہ تقریباً 300 صفحے میں درست کر چکا ہوں اور انشاءاللہ بہت جلد جیسا کہ میں نے پہلے بیان کیا تھا یہ آپ کے سامنے پیش کر دی جائے گی. مگر اس تعلق میں یہ بیان محض اس آیت سے تعلق رکھتا ہے کہ لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, بس اے نماز پڑھنے والو ایسی حالت میں راتیں بسر نہ کیا کرو کہ جب صبح نماز کا وقت ہوا کرے تو تم سکارا ہو چکے ہو, کچھ بھی سمجھ نہ آئے کہ کیا کہنے کے لیے خدا کے حضور کھڑے ہوئے ہو, کچھ احساس نہ رہے کہ کس کے حضور کھڑے ہو. جو دماغ میں اوٹ پٹانگ غلط باتیں آئیں وہ سوچتے ہوئے نماز کے الفاظ دہراتے رہو, ایسی نمازیں تمہیں نقصان پہنچائیں گی, تمہیں فائدہ نہیں پہنچائیں گی. کیونکہ اس تنبیہ کے باوجود اگر تم نماز سے غفلت کی حالت میں کھڑے ہوگے تو ایک دوسری آیت ہے جو تمہیں تم پر لعنت ڈال رہی ہوگی, ویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون, لعنت ہو ایسے نمازیوں پر جو اپنی نمازوں سے غافل ہیں. بس جب خدا تعالیٰ نے بات خوب سمجھا دی تو پھر سکارا ہونے کی حالت میں نماز نہ ادا کرو. بعض دفعہ انسان بعض مجبوریوں کی وجہ سے سکارا ہو جاتا ہے, مثلا لمبے سفر اختیار کرنے پڑ رہے ہیں, اگر اس حالت سے پہلے وہ نماز پڑھ سکتا ہو تو بہتر ہے, ورنہ اس موقع پر یہ حکم ہے کہ بظاہر وقت گزر رہا ہو مگر آرام کرو اور جب ذہن تیار ہو جائے پھر خدا کے حضور کھڑے ہو. اس میں امید رکھتا ہوں کہ جماعت ان نصیحتوں کو سینے سے لگائے گی اور خدا کے حضور جب بھی جماعت کھڑی ہوگی قانتا للہ کھڑی ہوگی, اللہ کے حضور اپنی ساری صلاحیتیں فرما برداری کے ساتھ جھکاتے ہوئے کھڑی ہوگی. اور یہ نمازیں ہیں جنہوں نے حقیقت میں اس دنیا کو اسلام کے لیے فتح کرنا ہے. دنیا کی فتح کے خوابیں لغو خوابیں ہیں اگر وہ ہمارے نفس کی بڑائی سے تعلق رکھتی ہوں, اگر وہ اللہ کی عظمت سے تعلق رکھتی ہوں. تو پہلے اپنے نفسوں کو اس خدا کے حضور جھکاؤ اور اس کی عبادت کے حق ادا کرو, پھر دیکھو کہ اس دنیا میں کیسی کیسی پاک تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں. ہم سچی عبادت کے سوا قانتا للہ ہونے کے بغیر اس دنیا کو اللہ کے لیے فتح نہیں کر سکتے. اپنے نفوس کی بڑائی کے لیے ہم کچھ عددی برتری تو حاصل کر سکتے ہیں, مگر اس عددی برتری کا کوئی بھی فائدہ حاصل نہیں. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, آپ کو اور مجھے بھی, کہ ان سب نصیحتوں پر ہم عمل درآمد کرنے والے ہوں اور خدا کے نزدیک سچے اور پاک ٹھہریں. یہ اقتباس مسیح علیہ السلام کو پڑھنا تھا, اب یہ وقت ہے ایک دو منٹ, یہ میں سنا دیتا ہوں. آپ فرماتے ہیں, سو اے وہ تمام لوگوں جو اپنے تئیں میری جماعت شمار کرتے ہو, سو اے وہ تمام لوگوں جو اپنے تئیں میری جماعت شمار کرتے ہو, آسمان پر تم اس وقت میری جماعت شمار کیے جاؤ گے جب سچ مچ تقوی کی راہوں پر قدم مارو گے. سو اپنی پنج وقتہ نمازوں کو ایسے خوف اور حضور سے ادا کرو کہ گویا تم خدا تعالیٰ کو دیکھتے ہو. روحانی خزائن جلد 1 یا جلد 19, اور اصل حوالہ کشتی نو صفحہ 15 کا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت میں داخل فرمائے اور جماعت کا ایک جز
اپنے تئیں پائے, یعنی خدا کے حضور ہم حضرت مسیح علیہ السلام کی جماعت میں لکھے جائیں, نہ کہ اپنے تئیں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.